السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اب تمامی مسلمان بھائی کو رمضان المبارک کی بہت بہت مبارک باد ہو. ہمارا یوٹیوب چینل امان صادق جس پہ نئی نعت اپلوڈ کرنے والے رمضان المبارک کے صدقے سے, تو اب تمامی حضرات جو ہے ہمیں سپورٹ کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری نیو ویڈیوز کو لائک کریں, اور پہلے نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل امان صادق کو سبسکرائب کریں, اور ہمارے مسلمان بھائیوں کے یوٹیوب چینلوں کو, اور ہمارے نیو یوٹیوب چینل بھی ہے جس کا نام فرقان الدین کر کے ہے, تو آپ اس یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں.